बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद वाले दिन मुर्दे क्यों रोते हैं? जिनका कोई प्यारा फोत हो गया हो तो वो ये वीडियो ज़रूर सुन लें। ईद उल अज़हा आने से पहले पहले आपको ये मालूमात ज़रूर चाहिए होगी कि ईद वाले दिन मुर्दा रोता है और दुआ करता है कि ईद का दिन कभी ना आए। मुर्दा ऐसा क्यों करता है, ये जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, ईद के दिन नज़दीक आते ही मुर्दे क्यों रोते हैं और ये दुआ करते हैं कि काश कभी ईद ना आए। ईद का दिन खुशी और मुसर्रत का होता है। बाज़ औक़ात खुशी में मसरूफ़ होकर आखिरत में गफलत हो जाती है और ज़ियारत कबूर से आखिरत याद आती है। इसलिए तो मुनासिब है और कुछ भी मुज़ायका नहीं, लेकिन इसको लाजिम और मलजूम समझना जिससे दूसरों को ये शुबा हो कि यह चीज़ लाजमी और ज़रूरी है, दुरुस्त नहीं। नीज़ अगर कोई शख्स इस दिन ज़ियारत कबूर ना करे तो उस पर तान करना या उसको हकीर समझना दुरुस्त नहीं। इस हवाले से एहतियात लाज़मी है। ईद का दिन इशाअत व फ़रहत और ख़ुशी का दिन है जो साल में 2 मरतबा हासिल होता है। पहली खुशी इसकी ये है कि रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना आया और उसमें अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों और रहमतों की बारिश हुई। तुमने जी लगाकर महीना भर अपने आप को भूखे और प्यासे रखा तो रातों को याद इलाही में बसर किया। ये उसकी खुशी में रमज़ानुल मुबारक का महीना ख़त्म होते ही यकम शवाल को तुम्हारे लिए फ़रहत व खुशी का दिन मुकर्रर कर दिया गया और इस दिन को ईद उल फ़ित्र कहते हैं। और हदीस शरीफ में आया है कि जब ईद उल फ़ित्र का दिन आता है तो फरिश्ते रास्तों पर खड़े हो जाते हैं और आवाज़ लगाते हैं, चाहे मुस्लिमीन की जमात अपने रब करीम की तरफ चलो, वो तुम्हें एक अच्छे काम की तौफीक देता है, फिर उस पर सवाब अज़ीम अता फ़रमाता है। तुम्हें रमज़ानुल मुबारक की रातों में नमाज पढ़ने का हुक्म दिया, तुमने रोज़ा रखा, तुमने अपने रब तबारक व तआला की इताअत की, तब उसका इनाम हासिल करो। जब नमाज इताअत ईद ख़त्म हो जाती है तो फरिश्ते आवाज़ लगाते हैं कि खुश हो जाओ कि तुम्हारे परवरदिगार आलम ने तुम्हारी मग़फ़िरत फरमा दी, तब तुम खुशी खुशी अपने घरों को लौट जाओ। इसलिए इस दिन को इनाम व इकराम का दिन कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो अहले मदीना साल में 2 मेले करते थे। जब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया कि ये क्या हैं, उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माने जाहिलियत में हम इन दिनों में खुशी मनाते थे। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने इनके एवज़ इनसे बेहतर दिन खुशी मनाने के लिए तुम्हें अता फ़रमाए। एक ईद उल फ़ित्र और दूसरा ईद उल अज़हा। ईद के दिन 2 रकात नमाज वाजिब है। जिन लोगों पर जुमा की नमाज फ़र्ज़ है उन्हीं पर ईद की नमाज वाजिब है, और जो शर्तें जुमा की नमाज की हैं वही ईद की नमाज की हैं। मगर ईदैन में नमाज का खुतबा नमाज के बाद पढ़ा जाता है और ख़ुतबे का पढ़ना और सुनना सुन्नत मौक़दा है। ईद की नमाज के लिए आज़ान और तकबीर नहीं, बल्कि आफ़ताब बुलंद होने के बाद इलाके के तमाम मुसलमान एक जगह पर इकट्ठे हों और इमाम उनको 2 रकात नमाज पढ़ाए और हर एक रकात में 3 ज़ायद तकबीरें की जाएं। 3 ज़ायद तकबीरों को कहना इमाम और मुक्तदी दोनों पर वाजिब है। इसके बाद इमाम मिंबर पर खड़े होकर खुतबा पढ़े। तब बात यह है कि ईद तमाम जीते जागते इंसानों के लिए तो खुशी का सबब होती है, लेकिन मुर्दे ये क्यों चाहते हैं कि कभी भी ईद ना आए। हम लोग तो ईद की खुशी मना रहे होते हैं, लेकिन मुर्दे ईद आने का गम मनाते हैं। मुर्दे ऐसे हैं जो ईद के आने पर बहुत दुख में आ जाते हैं, बहुत मुसीबत उनके ऊपर आने वाली होती है और इसी वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। जब ईद की आमद पर हम ज़िंदा लोग इधर उधर घूम रहे होते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं, हम लोगों को ईद आने की खुशी होती है कि ईद जल्दी आ जाए।
لیکن مردوں کو عید آنے کا دکھ ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی انسان رمضان کے مہینے میں انتقال کر جاتا ہے، اس کے اوپر عذاب نہیں ہوتا اور قبر میں اس سے سوال و جواب نہیں کیے جاتے، چاہے وہ کتنا بھی گناہ گار بندہ کیوں نہ ہو۔ رمضان المبارک کے مہینے میں جس کا انتقال ہو جائے تو رمضان المبارک کے مہینے کی برکت اس کو یہ ملتی ہے کہ اس سے نہ سوال و جواب کیے جاتے ہیں اور نہ ہی رمضان المبارک بھر اس کے اوپر عذاب نافذ کیا جاتا ہے۔ اور جیسا کہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ قبر کے اندر مردے کے لیے جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور وہ مردہ قبر کے اندر جہنم کی تپش کو محسوس کرتا ہے، تو جو گناہگار مردے ہوتے ہیں وہ اس طرح سے جہنم کے عذاب کو اور گرمی کی قبر کے اندر محسوس کرتے ہیں۔ لیکن جب رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان المبارک کا چاند دیکھا جاتا ہے تو جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، قبر سے عذابات کو اٹھا لیا جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ جب یہ ساری چیزیں رونما ہوتی ہیں تو قبر کے اندر گناہگار مردے کو بڑی ہی راحت میسر آتی ہے، اور رمضان المبارک کی بابرکت مہینے کے آغاز میں ہی مردہ بے حد خوش ہو جاتا ہے کہ ہمارے اوپر سے جہنم کے عذاب کو اٹھا لیا گیا ہے۔ جو قبر کے اندر ہمارے لیے جہنم کے دروازے کھولے ہوئے تھے وہ دروازے اب بند کر دیے گئے ہیں۔ اسی طرح اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے اوپر سے اللہ تبارک و تعالی نے رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں عذاب ہٹا لیا تو عید کے بعد ان پر دوبارہ عذاب نافذ ہوتا ہے کہ نہیں؟ کچھ مردے تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اوپر دوبارہ عذاب نافذ نہیں کیا جاتا، لیکن بہت سارے مردے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جیسے ہی رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو عید والے دن ان کے اوپر فوراً پہلے کی طرح سے ہی عذاب شروع ہو جاتا ہے، جیسا کہ سارا سال وہ لوگ قبر کے اندر سزا اور عذاب بھگت رہے تھے۔ عذاب میں وہ لوگ پھر سے ملوث ہو جاتے ہیں اور گرفتار ہو جاتے ہیں۔ بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان رمضان المبارک کے مہینے میں ہی انتقال کرتا ہے تو اسے قبر میں سوال و جواب نہیں ہوتے، اور ایک مرتبہ جب اللہ تبارک و تعالی کسی مردے کے اوپر سے عذاب کو اٹھا لے تو پھر دوبارہ سے عذاب کو نافذ نہیں فرماتا، بشرطے اس کے کہ کوئی اصال و ثواب کر رہا ہو، یہ مغفرت کی دعا کر رہا ہو۔ ہر مردے کو اس کے اعمال کے مطابق سزا دی جاتی ہے۔ جو نیک لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے کافی کر دیا کہ ان کو 2، 4 یا 6 مہینے سزا ہوگی، بس ان کے اوپر سزا نافذ نہیں ہوگی، پھر رمضان المبارک کی بابرکت مہینے سے ان کے اوپر سے عذاب اٹھا لیا گیا ہے۔ تو اب اگر اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو ان کے اوپر کبھی بھی عذاب نہیں ہوگا۔ تو محترم ناظرین، آپ یہ بھی جان لیجئے کہ اگر کوئی شخص بہت ہی زیادہ گنہگار ہے، مثلاً کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کا اسلام سے تعلق ہی نہیں اور جو اسلام کو جانتے ہوئے بھی اسلام کو مانتا نہیں تھا اور کفر اور شرک کا مرتکب ہو، تو اگر اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو اس پر رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے بعد بھی جاری رہے گا، اور اگر اللہ تبارک و تعالی نے اسے معاف فرما دیا تو پھر کبھی بھی اس پر دوبارہ عذاب نازل نہیں ہوگا، رمضان المبارک کے بعد بھی نہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات انتہائی غفور و رحیم ہے اور اس کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، جب رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو رمضان المبارک کی برکتیں بھی ختم ہو جاتی ہیں اور شیطان کو قید سے رہا کر دیا جاتا ہے، مردوں پر سے رحم کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے، جہنم کے دروازے جو بند تھے وہ رمضان المبارک کے جانے کے بعد کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازوں کو اللہ تبارک و تعالی بند فرما دیتا ہے۔ ان سب باتوں کا مردوں کا علم ہوتا ہے کہ کب رمضان المبارک شروع ہو رہا ہے اور کب ختم، تو رمضان المبارک کے جانے سے اہل قبور یہ سوچتے ہیں کہ اب رمضان المبارک جا رہا ہے اور پھر عید جیسے ہی آئے گی اس کے بعد ہم پر عذاب کو پھر سے نافذ کر دیا جائے گا، جس کی وجہ سے وہ غمگین ہو جاتے ہیں اور روتے ہیں، اور رمضان المبارک بھر تو مرحومین کی عید ہوتی ہے کہ ان پر کوئی عذاب نہیں ہوتا۔
ہم لوگ جب رمضان المبارک کے آخری عشرے میں جب اپنی مغفرت کی دعائیں اللہ رب العالمین سے کرتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے مرحومین کے لیے بھی زیادہ سے زیادہ اصال ثواب کرنا چاہیے، اور صرف اپنے ہی مرحومین کے لیے نہیں بلکہ تمام مومنین و مومنات، مسلمین اور مسلمات من جملہ کہا کریں کہ جو بھی مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام لوگوں کی مغفرت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تمام احباب کمنٹ باکس میں اللہ تعالی کے 99 ناموں میں سے ایک نام کو ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ والسلام